अस्सलाम वालेकुम। ये है आईना और मैं हूं मोहम्मद ताहिर। दर्रे बोलान में ढाडर के मकाम पर जाफ़र एक्सप्रेस को कब्ज़े में लेकर जो ड्रामा 2 रोज़ पहले शुरू हुआ था वो अपने अंजाम को पहुंचा है। DGISPR ने एक मुकम्मल प्रेस ब्रीफिंग के ज़रिए एक टीवी चैनल को चुना और उसके एंकर कामरान शाहिद के साथ गुफ्तगू करते हुए ये कहा कि जाफ़र एक्सप्रेस के तमाम जो मुसाफिर हैं यरगुमाल उनको बाजियाब करा लिया गया है और 33 शिद्दत पसंदों को इस ऑपरेशन में हलाक कर दिया गया है। अगरचे बलोच लिबरेशन आर्मी इससे मुख्तलिफ दावे कर रही है, लेकिन DGISPR ने वाज़ह किया है कि ये ऑपरेशन कामयाबी से अंजाम पजीर हुआ। 2 दिनों पर मुहित एक ट्रेन को यरगुमाल बनाए जाने का वाक़या इतना हौलनाक है कि इससे पाकिस्तान के अंदर जो BLA के हवाले से गुफ्तगू है उसके तमाम दायरे तब्दील हो गए हैं और जो डिबेट है वो यकसर बदल गई है। BLA ने जो कार्रवाई की है उससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि अगले दिनों में जो पाकिस्तान का मंजरनामा होगा वो क्या होगा। ख़ुद DGISPR ने इस मौके पर यह कहा है कि इस कार्रवाई के बाद रूल्स ऑफ गेम तब्दील हो जाएंगे। रूल्स ऑफ गेम तब्दील होकर क्या हो जाएगा? क्या दहाइयों से जारी दहशतगर्दी के ये वाक़यात ख़त्म हो जाएंगे? क्या BLA को अब किसी भी दूसरी कार्रवाई से पहले लपेट दिया जाएगा? क्या ऐसे इम्कानात मौजूद हैं कि बलूचिस्तान के अंदर जो मुसल्लह मुज़ाहिमत की एक पूरी तारीख़ है उसका बहाव तब्दील हो जाए? और क्या ताकत कभी भी किसी मामले का हल होती है? ये वो सवालात हैं जो अब BLA की इस कार्रवाई के बाद बहुत ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर गए हैं। BLA की तारीख़ से मुल्क के बाकी सूबों के लोग आम तौर पर कम वाकिफ़ हैं और ये अंदाज़ा नहीं कर पाते कि BLA दरअसल बलूचिस्तान के हवाले से क्या मौक़िफ़ रखती है, और इसी तरह हम ख़ुद पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है इस पूरे मामले में वो भी पूरी तरह नहीं समझ पाते। इसका नतीजा ये निकलता है कि हम बुनियादी मालूमात से तही दामन होते हुए इन सारे वाक़यात को देख रहे होते हैं। तो क्यों ना ऐसा किया जाए कि पाकिस्तान की तारीख़ के उन गोशों को खंगाला जाए कि जिससे हमें ये अंदाज़ा हो कि बलूचिस्तान के अंदर मुसल्लह मुज़ाहिमत की तारीख़ क्या है और मुसल्लह मुज़ाहिमत की जड़ें कहाँ मौजूद हैं। अगर हम मुसल्लह मुज़ाहिमत की इस तारीख़ और इसके मुख्तलिफ़ पड़ाव और इसके मुख्तलिफ़ मोड़ को देखने की कोशिश करें तो हमें यह अंदाज़ा हो सकेगा कि आखिर बलोच सोचते कैसे हैं और BLA कहाँ से निकली, उभरी, उछली और अब ये इस किस्म की कार्रवाइयाँ कर रही हैं। बहुत कम लोग ऐसे हैं जो बलूचिस्तान के अंदर जारी दहशतगर्दी की इन खौफनाक कार्रवाइयों के पस मंज़र से आगाह रहने की कोशिश करते हैं। बलूचिस्तान में ये कार्रवाइयाँ मुस्तकिल नौइयत की हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस निशाना है और BLA के लोग इसे आज़ादी की तहरीक बावर कराते हैं या आज़ादी की तहरीक समझते हैं। वो पाकिस्तानी हुकूमत को या पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों को इस्तेमार के मसील समझते हुए अपनी कार्रवाइयों को करते हैं और इस मामले में बहुत बेरहम भी हैं। मगर इस बेरहमी के साथ वो अपने कुछ कवायद व ज़वाबित भी रखते हैं और अपना एक डिसिप्लिन भी रखते हैं। हमें BLA के अंदर इस मरहले पर झांकने की ज़रूरत है, इसलिए कि ये जो दहशतगर्दी का मज़हर है ये बहुत ज़्यादा फैलता जा रहा है और मजीद ब्रिगेड इसमें बहुत शिद्दत और हिद्दत ला चुका है और अब दहशतगर्दी की ये कार्रवाइयाँ सिर्फ बलूचिस्तान तक महदूद नहीं रही। आप अच्छी तरह जानते हैं कि पूरे मुल्क में अब दहशतगर्दी के इस नए मज़ाहिर ने अपना तसल्लुत जमा लिया है। कराची में उमूमी तौर पर BLA सरगर्म होती है और यहाँ पर इनकी जो रसाई है या जो असर व नफूज़ है वो बहुत गहरा हो चुका है। तो हमें जानने की ज़रूरत है कि BLA ने जो तहरीक शुरू की है इसके पस मंज़र में क्या तारीख़ है और 1947 से पहले और बाद का बलूचिस्तान कैसा था और वो कौन से असबाब व अवामिल थे कि जिसमें इस तहरीक ने जन्म लिया और अब पनप रही है, परवरिश पा रही है, परवान चढ़ रही है और इसको रोकने की ताकत बज़ाहिर किसी में दिखाई नहीं देती। बलूचिस्तान में अस्करियत पसंदी की जो इब्तिदा है वो क़याम पाकिस्तान से बहुत पहले की तारीख़ रखती है। ये ख़ित्ता, ये सरज़मीन हमेशा मुज़ाहिमत करता हुआ आया है, मगर हम इस तारीख़ को जो अंग्रेज़ से के दौर की थी उसको इस वक्त नज़रअंदाज करते हैं और रियासत पाकिस्तान के साथ बलूचिस्तान के इल्हाक़ के बाद के हालात का एक मुशाहिदा करते हैं। बलूचिस्तान में अस्करियत पसंदी का आगाज़
ریاست پاکستان کے ساتھ ریاست کلات جو بلوچستان کا اس وقت نام تھا اس کے الحاق کے ساتھ ہی ہو گئی تھی۔ ریاست کلات کے الحاق کے بعد دراصل جو ریاست کے پرنس تھے محمد کریم، انہوں نے مسلح جدوجہد کا آغاز کیا۔ یہیں آپ یہ نتیجہ نکال سکتے ہیں کہ کلات کے پاکستان کے ساتھ الحاق کی ابتدا میں ہی مخالفت تھی۔ ابتدا میں اس مسئلے پر قابو پا لیا گیا، اور آپ 1990 تک آتے آتے جو بلوچستان کی تاریخ کے مختلف مد و جزر دیکھیں گے، اس میں مسلح تحریک اور تصادم کے مختلف ادوار آپ کو نظر آئیں گے۔ ہم سیدھے چلتے ہیں 1960 کی دہائی میں، جب نواب نوروز کا نام ہمارے حافظے میں ابھرتا ہے۔ اگرچہ اسکندر مرزا کے دور میں ریاستی اور سیاسی پالیسیوں نے مسلح مزاحمت کو تقویت دی، مگر یہ 1960 تھا جب نواب نوروز خان نے مسلح مزاحمت کا ایک آغاز کیا۔ اس کا پس منظر کچھ یوں تھا کہ نواب نوروز خان اور ان کے بیٹوں کو ریاست نے گرفتار کیا، جس کے بعد مسلح مزاحمت کی تحریک اٹھی، اور یہ مسلح مزاحمت کی تحریک بلوچستان پر ایک مشہور کتاب لکھی ہے سیلگ ہیریسن نے۔ انہوں نے بتایا کہ جنرل شیروف نے شروع کی تھی، جن کا اصل نام شیر محمد تھا، مگر وہ معروف تھے جنرل شیروف کے نام سے۔ اب ہمارے سامنے دو کیریکٹر ہیں متوازی طور پر، ایک ہے نواب نوروز خان کا اور ایک ہے جنرل شیروف کا۔ جنرل شیروف جو نواب نوروز کی حمایت میں ایک مسلح مزاحمت کی تحریک کی بنیاد ڈالتے ہیں، مگر نواب نوروز خان وہ ہیں جو اس مسلح مزاحمت کی جو پوری تحریک ہے اس کی بنیادی طور پر فکر کا سامان مہیا کرتے ہیں، اور اصل تحریک بنیادی طور پر وہی اٹھاتے ہیں۔ نواب نوروز کی شخصیت بڑی عجیب و غریب ہے، بہت شاندار قسم کی یہ شخصیت ہے۔ یہ 1908 سے 1910 تک انگریز حکومت میں سرکاری ملازم رہے ہیں، مگر جب ان کے بھائی نے انگریزوں کے خلاف بغاوت شروع کی تو انہوں نے سرکاری نوکری کو ترج دیا۔ ان کی شخصیت کے متعلق جو کچھ میں جان سکا ہوں وہ یہ کہ یہ بنیادی طور پر انتہائی سادہ اور منکسر المزاج آدمی تھے، مگر اپنے کچھ معاملات میں انتہائی سخت گیر تھے اور انتہائی کٹر تھے، اور انہیں ایک اصول پسند آدمی کے طور پر پہچانا جاتا ہے۔ تاریخ نے ان کے متعلق ہمارے سامنے جو خاکہ مرتب کیا ہے، اس خاکے کو اگر ہم سامنے رکھیں تو نواب نوروز خان وہ شخصیت ہے جو حالات کے بہاؤ میں نہیں بہتی، بلکہ حالات کے بہاؤ کو اور تاریخ کے دھاروں کو اپنی مرضی سے موڑتی ہے۔ چنانچہ 6 سال تک یہ اپنے بھائی کے ساتھ آزادی کی ایک جنگ انگریزوں کے خلاف لڑتے رہے۔ اس کے بعد بھی ان کا پورا جو دور ہے وہ مزاحمت میں گزرا۔ یہ ایک دلچسپ بات ہے کہ انگریزوں کے زیر اثر لکھی گئی کتابوں میں نواب نوروز خان کی اس جدوجہد کو بغاوت کے نام سے تعبیر کیا گیا اور اسے بغاوت کی تحریکیں کہا گیا، لیکن 1914 سے 1932 تک وہ جو بھی مزاحمت کر رہے تھے وہ انگریز کے خلاف کر رہے تھے۔ انگریز کے خلاف یہ جدوجہد بلوچستان میں بغاوت کیسے تھی اور بر صغیر کے باقی علاقوں میں جدوجہد آزادی کی تحریک کیوں سمجھی جاتی تھی؟ ایسا کیوں ہے کہ برطانوی خبر رساں ادارہ BBC جب اس تحریک کو کور کرتا ہے تو اسے بغاوت کی تحریک کہتا ہے؟ ایسا کیوں ہے کہ سیلگ ہیریسن کی کتاب میں بھی ہمیں اس دور کا ذکر جب بھی ملتا ہے تو اس کے لیے جو لفظ استعمال کیے جاتے ہیں وہ آزادی کے شرشار کر دینے والے، حریت فکر کے تہذیب دینے والے الفاظ نہیں، بلکہ در حقیقت بغاوت اور ایک ریاست کے خلاف جبر کو منظم کرنے والی شخصیات کے لیے جو الفاظ استعمال ہوتے ہیں وہ ان کے ساتھ چسپاں کیے جاتے ہیں۔ تاریخ کے مختلف ہیروز کے ساتھ ایسا ہوتا رہتا ہے۔ نواب نوروز خان کے ساتھ بھی 1947 سے پہلے کی تاریخ میں ایسا ہی ہوا، مگر 1914 سے 1932 تک وہ ایک مسلح مزاحمت کے ساتھ انگریزوں کے خلاف سرگرم رہے، نرم دم جستجو اور گرم دم گفتگو رہے۔ نواب نوروز خان اپنے عزم کے ساتھ اس تحریک میں جو آزادی کی تھی ڈٹے رہے اور مزاحمت کرتے رہے۔ انگریزوں کے خلاف جدوجہد میں نواب نوروز خان نے 9 برس مجموعی طور پر جیل میں کاٹے
اور یہ جیل کوئی ایک نہیں تھی بلکہ پورے بر صغیر کے مختلف علاقوں کی مختلف جیلیں تھیں۔ پونا میں وہ رہے، حیدرآباد میں وہ رہے، سکھر میں وہ رہے، کوہلو میں یہ جیل کاٹتے رہے۔ یہ ان کا جو پورا عرصہ تھا یہ ثابت قدمی کا تھا، انگریز کے خلاف جد و جہد کا تھا، اور آزادی کا یہ ان کا اعلان دراصل جب قیام پاکستان کے بعد ریاست کلات کو پاکستان کے ساتھ الحاق کا معاملہ درپیش تھا تب بھی برقرار رہا۔ نواب نوروز خان کیا سوچتے تھے، کلات اسمبلی میں وہ کیا حیثیت رکھتے تھے، اور نواب نوروز خان نے اس حوالے سے کیا کیا؟ پھر نواب نوروز خان کا معاملہ اسکندر مرزا سے ہوتا ہوا ایوب خان کے دور میں کیا رخ اختیار کر گیا، یہ تاریخ کے دلچسپ پڑاؤ ہیں۔ اس میں ہم جائزہ لیں گے نواب نوروز خان کی شخصیت کا اور ان کے مختلف اقدامات کا۔ مگر آج کے لیے یہاں یہی کچھ، اگلے ویلاگ میں تفصیل سے اس پر بات کریں گے۔ محمد طاہر کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔